وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى وَعَهِدْنَا إِلَى إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَن طَهِّرَا بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على آدائهم أجمعين. موضوع گفتگو اعتکاف, اور ہماری اس گفتگو کا عنوان ہے زمان اعتکاف, یعنی اعتکاف کن دنوں میں رکھا کیا جا سکتا ہے اور اعتکاف کی کم سے کم مدت کیا ہے. تو پہلے مرحلے میں یہ واضح رہے کہ اعتکاف کم سے کم 3 دن کا ہوگا. شرائط اعتکاف کا بعد میں پھر ذکر کیا جائے گا. شرائط میں سے ایک شرط یہ ہے کہ اعتکاف کرنے والا روزے سے ہو. اب یہاں پر یہ بات واضح ہو گئی کہ اعتکاف کم سے کم 3 دن کا ہے اور اعتکاف کرنے والا روزے سے ہو, اور یہ بات واضح رہے کہ سال میں کچھ ایام ایسے ہیں کہ جن میں روزہ رکھنا حرام, اور انہی دنوں میں سے ایک دن ہے عید الفطر کا اور ایک دن ہے عید الاضحیٰ کا. بس اتنا واضح ہو گیا کہ اعتکاف صرف ان دنوں میں نہیں رکھا جا سکتا کہ جس میں روزہ رکھنا حرام ہے. بس نتیجہ یہ نکلا کہ اعتکاف پورے سال میں کبھی بھی کیا جا سکتا ہے. بس اب اگر کوئی اعتکاف کرنا چاہے پہلی رجب سے 10 رجب تک کر سکتا ہے, لیکن اگر کوئی اعتکاف کرنا چاہے 8, 9 اور 10 ذلحج کو تو کہا جائے گا کہ یہ اعتکاف نہیں ہو سکتا, باطل ہے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ کم سے کم اعتکاف 3 دن کا ہے, اور ایسا شخص کے جو 8, 9 اور 10 ذلحج کو اعتکاف کرے تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا کہ 3rd دن اس کا عید الضحیٰ کا دن ہوگا, اور اس دن روزہ رکھنا حرام ہے, اور کیونکہ روزہ رکھنا حرام ہے تو اس کا اعتکاف نہیں ہو سکتا. بس جب 3rd دن یہ اعتکاف نہیں کر سکتا تو اس کا اعتکاف ہو گیا 2 دن کا, اور 2 دن کا اعتکاف ہو نہیں سکتا. اب اس جانب توجہ رہے کہ یہ جو ہم نے عرض کیا کہ اعتکاف کی مدت کم سے کم 3 دن ہے, تو 3 دن سے مراد ممکن ہے کسی کے ذہن میں آئے کہ 3 24 گھنٹوں والے دن. تو یہاں پر اس جانب توجہ دلائیں کہ یہ مراد قطن نہیں ہے. اب یہاں پر مثال دی جائے کہ اگر ایک شخص نے اعتکاف کیا تو اعتکاف کی ابتدا فجر سے ہونی چاہیے, اور احتیاطاً فجر سے کچھ پہلے آ کے مسجد میں بیٹھ جائے تاکہ فجر سے پہلے اعتکاف کی نیت ہو جائے. البتہ جب آ کے بیٹھا تو یہی نیت ہے. اب اس کا اعتکاف فجر سے شروع ہوگا اور مغرب تک, پھر مغرب کے بعد اگلی فجر کے درمیان 1 رات ہے, یہ پہلی رات ہو گئی, پھر فجر سے مغرب, اور پھر مغرب سے اگلی فجر تک 1 اور رات آئے گی, یہ 2 راتیں ہو گئیں, اور پھر اس فجر سے مغرب تک یہ ایک اعتکاف مکمل ہو جائے گا. اور اسی چیز کو ان الفاظ میں بھی کہا جاتا ہے کہ جب اعتکاف کیا جائے تو پہلی رات اور 4th رات اس میں داخل نہیں ہے. یعنی ہم پہلی رات کو اعتکاف ضروری نہیں ہے, فجر سے آ کے بیٹھیں گے, پھر پہلی رات, پھر دوسری رات آئے گی جو در حقیقت اعتکاف کی پہلی رات ہوگی, پھر 1 اور رات آئے گی, پھر اس کے بعد فجر, اور فجر کے بعد جو مغرب آئے گی تو اس پہ اعتکاف ختم ہو جائے گا. مغرب کے بعد 4th رات اعتکاف میں کاؤنٹ نہیں ہوگی. لہذا نہ پہلی رات نہ 4th رات, اعتکاف میں 2ری اور 3ری رات کو داخل کرنا ضروری ہے. بس اب یہاں دوبارہ اختصار کے ساتھ بیان کیا جائے کہ اعتکاف پورے سال میں ہمیشہ مستحب ہے, ہر دن مستحب ہے, سوائے ان دنوں میں کہ جب روزہ رکھنا حرام ہے, خصوصاً عید الفطر اور عید الاضحیٰ کے دن. اور بہت زیادہ ثواب ہے اعتکاف کا ماہ رجب میں, خصوصاً 13, 14 اور 15 کو. اسی طریقے سے بہت زیادہ ثواب ہے ماہ رمضان مبارک میں, اور ماہ رمضان مبارک میں زیادہ
सवाब है आखिरी 10 दिनों में, आखिर के 10 दिनों का बहुत ज़्यादा सवाब है। अब अगर कोई शुरू के दिनों में करे उसका भी बहुत सवाब है। और जो रिवायत हमने बयान की कि अगर कोई माह रमज़ान में 10 दिन एतकाफ करे तो इसका सवाब क्या है, 2 हज्जों और 2 उम्रों के बराबर। लेकिन कब के जब आखिर शहर रमज़ान में हो, यानी आखिर में हो, तो उसका ज़्यादा सवाब है। लेकिन अगर शुरू के 10 दिनों में करें तो भी उसका बहुत ज़्यादा सवाब है, 2 हज और 2 उम्रे के बराबर। तो ये एक मुख्तसर सी गुफ्तगू थी ज़मान के बारे में, और ज़मान ही के साथ साथ बाज़ और शराइत का भी ज़िक्र हो गया। अलबत्ता दीगर शराइत की जानिब तवज्जो रहे, किसी भी इबादत को बग़ैर उसके फ़लसफ़े के और बग़ैर शराइत के अंजाम नहीं देना चाहिए, क्योंकि बाज़ दफ़ा बाज़ अफराद सालों गुजर जाते हैं एक इबादत करते हुए और बाद में पता चलता है कि ये इबादत बातिल थी, और वजह क्या थी बातिल होने की, क्योंकि इसको मालूम नहीं था कि इस इबादत को अंजाम देने की शराइत क्या क्या है। खुदावंद तबारक व तआला से दुआ है कि बहक़ मोहम्मद व आल मोहम्मद हमें अपनी अपने रसूल अपनी हुज्जतों खुसूसन इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम की मारफत और इताअत की तौफीक अता फरमाए। व सल्लल्लाहु अला मोहम्मद व आलिहि ताहिरीन।